السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں سید اتاولہ شاہ بخاری آفیشل یوٹیوب چینل، میں ہوں آپ کا میزبان محمد نعمان رضوی۔ 4 جولائی بروز جمعہ کو ہم نے سوشل میڈیا کے مختلف پلیٹ فارمز پر ایک ویڈیو اپلوڈ کی، جس میں ہم نے وقار بھائی کے ساتھ بات چیت کی تھی، اور اس میں ہم نے ان کے حالات زندگی بتائے تھے کہ یہ رمضان المبارک کے بعد سے لے کر اب تک کام نہ ملنے کی وجہ سے بے روزگار ہیں، اور اس بے روزگاری کی وجہ سے یہ بجلی کا بل جمع نہیں کرا سکے۔ 3 مہینے کا انہوں نے بل جمع نہیں کرایا تو واپٹا والے ان کا میٹر اتار کر لے گئے، تو 5 مہینے سے یہ بجلی کے بغیر اپنے بیوی اور بچوں کے ساتھ گزارا کر رہے تھے، اور اب جب جون اور جولائی کا مہینہ آیا، اس مہینے میں ٹیمپریچر 40 ڈگری سے اوپر ہی رہتا ہے، اس گرمی میں بھی یہ اپنے 3 بچوں کے ساتھ، ایک 7 سال کا، ایک 5 سال کا اور ایک 16 ماہ کا بچہ ہے، 16 ماہ کا بچہ جس کا جگر خون نہیں بناتا، اور اپنی ایک بیوی، ان کی بیوی بھی بیمار ہیں، ان کے ساتھ ایک ہی کمرے میں گزارا کر رہے تھے۔ یہ ہم نے ان کے حالات زندگی آپ کے ساتھ شیئر کیے۔ 4 تاریخ بروز جمعہ کو ہم نے سوشل میڈیا کے مختلف پلیٹ فارمز پر ویڈیو اپلوڈ کی۔ ہمارے ویڈیو اپلوڈ کرنے کے بعد بہت سارے دوستوں نے، پیار کرنے والوں نے ہم سے رابطہ کیا، اور اگلی جمعرات کو ان کا بل جمع ہو گیا، اور 11 تاریخ بروز جمعہ، پچھلے جمعے کو ہم نے ویڈیو اپلوڈ کی، اگلے جمعہ کو الحمدللہ ان کا میٹر لگ گیا۔ تو اب ہم ان سے بات کریں گے کہ جن دوستوں نے آپ کی مدد کی، جنہوں نے ویڈیو کو شیئر کیا، جس طرح بھی کسی نے حصہ لیا، ان سب کو آپ کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو میں آپ کے چینل کا بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جو میرے پاس آئے اور میری فریاد سنی، اور اس کے بعد جن بھائیوں نے میری مدد کی ہے، میں ان کے لیے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کو دن رات ترقی عطا فرمائے اور ان کے کاروبار کو مزید آگے بڑھائے۔ اور ان کا چینل جو ہے بہت اچھا چینل ہے، اور میں آپ لوگوں سے یہی بولوں کہوں گا کہ ان کے ساتھ تعاون کریں، جتنی بھی غریب فیملی ہیں ان کے ساتھ، ان کی مدد کرتے ہیں یہ لوگ، اور اللہ تعالیٰ ان کو بھی جو ہے نا دن رات ترقی عطا فرمائے جو یہ چینل چلا رہے ہیں اور غریبوں کی مدد کرتے ہیں۔ اس میں کوئی جھوٹ نہیں ہے، کچھ لوگ سمجھ رہے ہوں گے کہ یہ جھوٹ ہے، یہ بالکل جھوٹ نہیں ہے۔ انہوں نے جو میرا سب سے میرا مسئلہ تھا بجلی کے بل کا، جو 5 ماہ سے میں نے جمع نہیں کروایا تھا، اور اللہ کے فضل و کرم سے ان کے چینل کی بدولت سے وہ میرا بل جمع ہوا، اور آج میں اور میرے بچے جو ہیں پنکھے کی ہوا جو ہے نا وہ لے رہے ہیں۔ تو ہم نے ویڈیو میں یہ بھی بتایا تھا کہ یہ جو پینٹ کا کام کرتے ہیں، مہارت رکھتے ہیں اس کام میں، تو انہیں رمضان المبارک سے لے کر اب تک کہیں پہ ان کو کام نہیں ملا، تو ہم نے ویڈیو اپلوڈ کی، تو انہوں نے ہمیں بتایا آپ کی ویڈیو دیکھ کر لوگوں نے رابطہ کیا، اور ابھی تک مسلسل ویڈیو اپلوڈ ہونے کے بعد سے اب تک مسلسل یہ کام پر ہے، تو اس حوالے سے بھی ہم ان سے پوچھیں گے۔ جی، 1 ہفتہ ہو گیا مجھے کام شروع کیے ہوئے، اور ماشاءاللہ مزید 1 ہفتے کا اور کام میرے پاس ہے، اور اگر پھر بھی کوئی لوگ جنہوں نے گھر کا کام کروانا ہو تو وہ میرے ساتھ جو رابطہ کر سکتے ہیں، پینٹ کا کام کروانا چاہیں وہ میرے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں۔ میرا نمبر جو ہے آلریڈی جو ہے اس ویڈیو پہ لکھا ہوا ہے، وہ میرے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں۔ تو محترم ناظرین، سنی آپ نے ان کی بات، تو ہم بھی دل کی تاکرائیوں سے ان لوگوں کے شکر گزار ہیں جنہوں نے ہم سے رابطہ کیا اور ان سے رابطہ کیا، جنہوں نے ہم تک رقم پہنچائی وہ بھی ہم نے ان تک پہنچا دی، تو ہم آپ کا شکر گزار ہیں۔ اللہ رب العزت آپ کی اس کاوش قبول فرمائے، اور آئندہ بھی ایسے مستحق گھرانوں کی مدد کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔